बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आप में से बहुत से लोगों ने नेटफ्लिक्स का नाम जरूर सुना होगा। अगर नहीं सुना तो हम आपको बता देते हैं। नेटफ्लिक्स दरअसल एक वेबसाइट है जो कि अंग्रेजों की जानिब से बनाई गई है और यहाँ पर मुख्तलिफ तरह की फिल्में मौजूद होती हैं। आमतौर पर इंग्लिश, हिंदी और दीगर जबानों में बनने वाली तमाम फिल्में, डॉक्यूमेंट्रीज, सब मवाद यहाँ पर होता है जो कि दीन इस्लाम की रोशनी में हराम मवाद है। लेकिन अब डॉक्टर जाकिर नाइक ने फैसला किया है कि पीस टेलीविजन की कामयाबी के बाद अब वो एक नए प्लेटफॉर्म से बदलती दुनिया के जदीद तकाज़ों के मुताबिक वो एक वेबसाइट के जरिए दीन इस्लाम की तबलीग करेंगे और इस वेबसाइट का नाम अल हिदाया टीवी रखा गया है। ये वेबसाइट क्या है और इसका नेटफ्लिक्स के साथ क्या ताल्लुक है, डॉक्टर जाकिर नाइक ने ये सब कुछ अपने फेसबुक लाइव स्ट्रीमिंग सेशन के दौरान बता दिया। डॉक्टर जाकिर नाइक से पूछा गया सवाल क्या था और जवाब क्या दिया गया। टीम हम कदम उर्दू जबान में तर्जुमा आपके लिए पेश करने जा रही है। Now the question that can he say that Al Hidayah is the halal version of Netflix? डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल हुआ था कि क्या अल हिदाया टेलीविजन जो आप ला रहे हैं वो नेटफ्लिक्स का हलाल वर्जन कहा जा सकता है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने जवाब में कहा कि अल हिदाया नेटवर्क को नेटफ्लिक्स का हलाल वर्जन कहना गलत नहीं होगा, बल्कि मैं कहूंगा कि इसे अगर उसका मुस्तहिब वर्जन कहा जाए तो भी गलत नहीं, बल्कि ये ज्यादा बेहतर होगा। लेकिन दोस्तों सवाल यह है कि डॉक्टर जाकिर नाइक के इस अल हिदाया टेलीविजन पर क्या कुछ होगा, आप और मैं उसे कैसे देख सकते हैं और वहां से मवाद को कैसे समझा जा सकता है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस पूरे मामले पर तफसील के साथ बयान किया है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि नेटफ्लिक्स तो दरअसल एक तफरीही प्लेटफॉर्म है जहां पर एंटरटेनमेंट की चीजें मिलती हैं और वो आम तौर पर हराम होती हैं, उनमें कुछ सीखने सिखाने वाली बात भी नहीं होती। लेकिन अल हिदाया टेलीविजन तफरीह का प्लेटफॉर्म नहीं होगा, यहाँ पर सिर्फ दीन इस्लाम को सिखाने और समझाने की बात हुआ करेगी और मुख्तलिफ कोर्सेज भी करवाए जाएंगे। लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक ने साथ में ये भी कहा कि हमारे अल हिदाया टेलीविजन पर दीन इस्लाम से मुतालिक प्रोग्राम होंगे, मुख्तलिफ मजाहिब से मुतालिक प्रोग्राम होंगे, दीन इस्लाम के मुख्तलिफ कोर्सेज होंगे, तालीमी सिलसिला होगा और साथ में कुछ हद तक एंटरटेनमेंट भी दी जाएगी। अब देखना यह है कि डॉक्टर जाकिर नाइक हलाल एंटरटेनमेंट किस तरह से लाते हैं और उसमें क्या कुछ होता है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि नेटफ्लिक्स की टैग लाइन यानी कि स्लोगन ये है कि अनलिमिटेड मूवीज, टॉक शोज एंड मोर, यानी कि यहाँ पर बेइंतहा फिल्में, टॉक शोज और बहुत कुछ देखने को मिलेगा। जबकि अल हिदाया टेलीविजन की टैग लाइन ये है द गाइडेंस फॉर ह्यूमैनिटी, यानी कि इंसानियत के लिए रहनुमाई। Of Netflix is unlimited movies, talk shows and more. The tagline of Al Hidayah is the guidance for humanity. इस मौके पर डॉक्टर जाकिर नाइक ने यह भी कहा कि जैसे नेटफ्लिक्स पर HD कंटेंट होता है यानी 4K और 6K, इसी तरह से अल हिदाया टेलीविजन पर भी हमारी जितनी भी रिकॉर्डिंग्स होंगी वो HD कंटेंट होगा, 4K और 6K और जदीद टेक्नोलॉजी के कैमरों से रिकॉर्ड किया गया होगा ताकि देखने वाले उसे देखते ही रह जाएं। लेकिन दोस्तों सवाल ये पैदा होता है कि नेटफ्लिक्स तो पैसे कमा रहा है, क्या डॉक्टर जाकिर नाइक भी इस नेटवर्क से पैसे कमाएंगे? डॉक्टर जाकिर नाइक ने आगे चलकर इसका भी जवाब दिया। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि नेटफ्लिक्स पर और अल हिदाया टेलीविजन में एक फर्क ये भी होगा कि नेटफ्लिक्स पर जितना भी मवाद अपलोड या शेयर किया जाता है उसकी मिल्कियत उस मवाद को बनाने वाली कंपनीज के पास होती है। नेटफ्लिक्स सिर्फ उसको दिखा सकता है, नेटफ्लिक्स उसको खरीदता नहीं है। दूसरी जानिब अल हिदाया टेलीविजन पर डॉक्टर जाकिर नाइक के प्लेटफॉर्म पर जो कुछ भी नशर किया जाएगा वो सब कुछ डॉक्टर जाकिर नाइक की अपनी मिल्कियत होगा, सिवाय शेख अहमद दीदात और डॉक्टर असरार अहमद के बयानात से। डॉक्टर जाकिर नाइक ने यह भी कहा कि ये दोनों बहुत बड़े आलिम हैं और मैंने खुसूसी तौर पर फैसला किया है कि इनके लेक्चर्स और बयानात भी आवाम तक अल हिदाया टेलीविजन के जरिए पहुंचाए जाएंगे। इसके अलावा जो भी मवाद है वो टीम डॉक्टर जाकिर नाइक ने ही रिकॉर्ड किया होगा और डॉक्टर जाकिर नाइक की ही मिल्कियत होगा, लेकिन देख उसे सब लोग सकेंगे। दोस्तों एक अहम सवाल ये भी है कि डॉक्टर जाकिर नाइक ये लॉन्च क्यों कर रहे हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस पर तबसरा करते हुए कहा कि मैं दीन इस्लाम की तबलीग को जदीद तरीकों पर लेकर जाना चाहता हूं और मैं हमेशा ये देखता हूं कि दीगर मुसलमान उलमा क्या कर रहे हैं, वो तो अपना काम कर रहे हैं, मुझे उनसे कुछ आगे निकल कर करना है, कुछ बड़ा करना होता है ताकि दीन इस्लाम की तबलीग मजीद बेहतर तरीके से हो सके। जिस हद तक बेहतर हो सकता है तो दीगर उलमा तो कर रहे हैं, मगर मैं उसे अगले लेवल पर लेकर जाना चाहता हूं और उसके लिए मैं ये देखता हूं कि गैर मुस्लिमों में सबसे मकबूल प्लेटफॉर्म कौन सा है, जो भी गैर मुस्लिमों में सबसे ज्यादा पसंद की जाने वाली चीज होती है मैं उसी जरिए से लोगों तक पैगाम पहुंचाने की कोशिश करता हूं ताकि बहुत से गैर मुस्लिम दीन इस्लाम की जानिब आ सकें।
کیونکہ تبلیغ اور دعوت میں مسلمانوں کو جنہوں نے پہلے ہی اسلام قبول کر رکھا ہے انہیں سکھانا بھی اچھی بات ہے، لیکن جو کافر ہیں اور اسلام کو نہیں مانتے اور سمجھتے انہیں سمجھانا زیادہ بہتر ہے۔ لہٰذا میں یہ دیکھتا ہوں کہ عیسائیوں یا غیر مسلموں کا سب سے مشہور پلیٹ فارم کون سا ہے، اور آج کل پوری دنیا نیٹ فلکس کے پیچھے جا رہی ہے۔ لہٰذا میں نے فیصلہ کیا ہے کہ نیٹ فلکس کی طرز پر ہی دین اسلام لوگوں تک پہنچایا جائے۔ اس موقع پر ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ جیسا کہ آج سے بہت سالوں پہلے کانفرنسز کا انعقاد کرنا ایک رجحان تھا، لوگ بڑے بڑے اجتماعات رکھا کرتے تھے اور عیسائی اس میں سبقت لے جا رہے تھے، عیسائیوں اور دیگر نان مسلم مذاہب کے لوگ بڑے بڑے اجتماعات رکھ کر اپنا پیغام دوسروں تک پہنچایا کرتے تھے۔ اس موقع پر میں نے پیس کانفرنسز کا استعمال کیا اور بھارت بھر میں بڑے بڑے اجتماعات کا انعقاد کیا تاکہ غیر مسلموں کو ٹکر دی جا سکے، اور پھر میں نے اسی موقع پر اس سب کو ٹیلی ویژن پر بھی لانچ کیا، کیونکہ اس موقع پر ٹی وی بہت زیادہ دیکھا جاتا تھا، اور آج وہ دور آ چکا ہے جب لوگ انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا پر اپنا زیادہ وقت گزارتے ہیں، ڈیجیٹل ورلڈ ہو چکی ہے۔ تو اس جدید دور کے بدلتے تقاضوں کے حساب سے میں نے اب فیصلہ کیا ہے کہ میں ٹیلی ویژن کے بعد اب ڈیجیٹل میڈیا پر بھی دین اسلام کی تبلیغ کروں گا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر آپ الہدایہ ٹی وی کی کیٹیگریز کی دیکھیں تو وہاں پر آپ کو ڈیبیٹس ملیں گی، اسلامی لیکچرز ملیں گے، وہاں پر دینی سیشن ملیں گے، وہاں پر ورک شاپس ہوں گی، مختلف دینی انٹرویوز ہوں گے، عوام کے سوال و جواب کے سیشنز ہوں گے، اس کے علاوہ مختلف بچوں کے پروگرام ہوں گے، تراویح، اور ایک لمبی فہرست ہے جو کہ سارا کانٹینٹ الہدایہ ٹیلی ویژن پر دیکھنے کو ملے گا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ نیٹ فلکس پر تو موویز ہوتی ہیں، سائنس فکشن، ایکشن، تھرلر، رومانس اور اس طرح کی فلمیں، مگر ہمارے نیٹ ورک پر بین المذاہب مطالعہ ملے گا، یعنی کہ کمپیریٹیو ریلیجن کی سٹڈیز ملیں گی، انبیاء کرام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی نظر آئے گی، اس پر بات کی جائے گی، حج پر بات ہوگی، توحید پر بات ہوگی، زکوٰۃ پر بات ہوگی، رمضان پر بات ہوگی، فقہ پر بات ہوگی، اور ایک لمبی فہرست ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ الہدایہ ٹیلی ویژن کا انٹرفیس کیسا ہوگا، یعنی کس موقع پر اسکرین پر کیا نظر آئے گا۔ اگر آپ ایک ڈیبیٹ دیکھ رہے ہیں جس میں ہندو مذہب کے ساتھ اسلام کا موازنہ کیا جا رہا ہے تو اسی سے متعلقہ دیگر ویڈیوز بھی سائڈ پر نظر آنے لگیں گی، ٹھیک ویسے ہی جیسے یوٹیوب پر ہوتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ اس الہدایہ نیٹ ورک کی ویب سائٹ پر آپ کو ڈاکٹر ذاکر نائک یعنی کہ میرے بیانات نظر آئیں گے، اس کے علاوہ میرے بیٹے شیخ فارق کے بیانات، ڈاکٹر اسرار احمد کے بیانات، شیخ احمد دیدات کے بیانات، اور بہت کچھ ملنے والا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ ہمارے پاس کل 75 علماء کرام ہیں جو خطاب کر سکتے ہیں، ان میں سے ہم نے انتہائی خوبصورت اور شاندار یعنی کہ دی بیسٹ 40 کا انتخاب کیا ہے، اور ان کے بیانات ریکارڈ کر کے الہدایہ ٹیلی ویژن پر شروع ہو جائیں گے۔ ایک سوال یہ بھی ہے کہ الہدایہ ٹیلی ویژن شروع کب ہوگا؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس پر بتایا کہ یہ انشاءاللہ مارچ 2021 کے وسط میں شروع ہو جائے گا، یعنی 15 مارچ 2021 کے بعد کبھی بھی الہدایہ نیٹ ورک کو دیکھا جا سکے گا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ خوشخبری بھی سنائی ہے کہ سری روی شنکر کے ساتھ ہونے والے مناظرے کا مکمل ویڈیو بیان بھی وہاں پر اپلوڈ کیا جائے گا، جو کہ اس وقت دنیا میں کہیں پر نہیں ہے، نہ ہی یوٹیوب پر دستیاب ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ وہ کوشش کریں گے کہ یہ بیان اور یہ مناظرہ لوگوں کو مفت کو دیکھنے کو مل سکے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس موقع پر یہ بھی بتایا کہ ہم لوگ نیٹ فلکس کی طرح لوگوں میں فحاشی نہیں پھیلائیں گے، بلکہ دنیا کی تبلیغ اور گائیڈنس کا کام کریں گے۔ یہاں پر مختلف کورسز دستیاب ہوں گے، ان کورسز میں مثال کے طور پر شادی کورس، دین اسلام کیا بتاتا ہے کہ شادی کیسے کرنی ہے، اس پر ویڈیو لیکچرز ہوں گے، لکھا ہوا مواد ملے گا پڑھنے کے لیے، اور پھر بعد میں لوگوں سے MCQs کی صورت میں سوال کیے جائیں گے اور وہ جواب دیں گے، امتحان ہوگا، باقاعدہ سیکھنے سکھانے کا ماحول ہوگا جو کسی کو بھی نیٹ فلکس پر نہیں ملتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ اس نیٹ ورک میں بہت کچھ چیزیں شامل ہیں جو کہ وقت آنے پر آپ کے سامنے خود ہی آ جائیں گی، میں سب کچھ نہیں بتا سکتا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس موقع پر یہ بھی کہا کہ اس کو دیکھنے کے لیے پیسے دینے پڑیں گے یا نہیں، جیسے نیٹ فلکس پر تو لوگ پیسے دے کر فلمیں دیکھتے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اس کے 2 حصے ہوں گے، ایک حصہ مفت میں دستیاب ہوگا اور وہاں پر کسی کو کوئی فیس نہیں دینی پڑے گی، دنیا بھر کے انسان، مسلمان، غیر مسلم اسے دیکھ سکیں گے، سمجھ سکیں گے، اور ایک حصہ ایسا ہوگا جس کے لیے کچھ تھوڑے بہت پیسے دینا پڑیں گے اور وہ لگ بھگ $11 کے آس پاس ہو سکتے ہیں، اس پر ابھی حتمی فیصلہ ہونا باقی ہے۔ لیکن دوستو، ٹیم ہم قدم یہاں پر آپ سے ایک سوال کرنا چاہتی ہے، ڈاکٹر ذاکر نائک دین اسلام کی خدمت کرنے کے لیے کیا سے کیا نہیں کرتے؟ پہلے انہوں نے پیس ٹیلی ویژن لانچ کیا، پھر وہ یوٹیوب اور سوشل میڈیا پر لائیو سیشنز کرتے نظر آتے ہیں، اور اب وہ الہدایہ نیٹ ورک لانچ کرنے جا رہے ہیں۔ دین اسلام کے اس مبلغ کے لیے ایک لائک اور آپ کا ایک کامنٹ ضرور بنتا ہے۔ دوستو، کامنٹ کر کے ضرور بتائیے کہ آپ ڈاکٹر ذاکر نائک سے کتنے متاثر ہوتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔